ताबूत सकीना ये एक मुक़द्दस संदूक था जो बनी इसराइल के बादशाहों के पास इमानत के तौर पर मौजूद था। ये अल्लाह की तरफ से एक ख़ास अलामत थी जिससे बनी इसराइल को फ़तह मिलती थी। इनके दिलों में उसकी वजह से सुकून होता था। ये अल्लाह की नसीहत की अलामत समझा जाता था। नाज़रीन, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इस पूरी वीडियो को वॉच करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। कमेंट में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम पढ़ें, क्योंकि इस वीडियो में आपको मैं ऐसी इन्फॉर्मेशन देने वाली हूँ जो आपको शायद पहले कभी किसी वीडियो में ना मिली हो, और अगर मिली भी होगी तो कुछ उस तरह नहीं मैं जिस तरह बयान करने वाली हूँ। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि आने वाली हर ऐसी हिदायत आप तक पहुँच सके, ताकि उसे सुनकर रोज़े आखिरत की तैयारी आप भी कर सकें। नाज़रीन, ये एक ऐसा संदूक है जो अल्लाह का एक पाक और बाबरकत जो नबियों का संदूक कहलाया जाता है, जिसके पीछे मुल्क लड़ रहे हैं। और वो क्यों लड़ रहे हैं आज मैं वो बात बिल्कुल क्लियर करूँगी। आप हमारी वीडियो के साथ एंड तक जुड़े रहें, इस वीडियो को सुनें, समझें कि इसमें अल्लाह ताला की क्या बात है, जो आपको क्या समझाना चाहते हैं। समझें ताकि आपको समझ आए कि असल हकीकत क्या है। मैं अल्लाह के नाम से शुरू करती हूँ। नाज़रीन, आप एंड तक जुड़े रहिए इस वीडियो। अब मैं शुरू करती हूँ, आप पूरी वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ उस अल्लाह के पाक और बाबरकत नाम से जो बड़ा ही मेहरबान और पूरी दुनिया पर नहायत रहम करने वाला है, जिसकी हज़ारों हाँ नेमतें, जिसका हम शुक्र बहुत कम अदा करते हैं, और वो उतनी ही करम नवाजी और उतना ही करम हम पर करता है। और लाखों दरूद व सलाम हो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और ख़ास तौर पर उनकी आल औलाद पर, जिन्होंने इस्लाम की खातिर, अल्लाह ताला की रज़ा की खातिर शहीद हो गए। ख़ास तौर पर मौला हुसैन अलैहिस्सलाम पर, मौला अब्बास पर। आप जैसे जानते हैं कि मुहर्रम चल रहा है, इस मुहर्रम में ज़्यादा से ज़्यादा उनकी राह पर ख़त्म दें, उन पर दुरूद व सलाम दें, क्योंकि अहले बैत की कुर्बानियाँ इस दुनिया में मिसाल भी नहीं दी। लाखों दरूद व सलाम हो मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, उन पर लाखों दरूद व सलाम भेजें, क्योंकि उन जैसी कुर्बानी इस दुनिया में कोई उसकी मिसाल भी नहीं दे सकता। तो नाज़रीन, जितना भी दरूद उन पर भेजा जाए ना वो तो कम ही है, लेकिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें एक बात कही है, ऐ मेरी उम्मत मुस्लिमा, मुझ पर ऐसा दरूद मत पढ़ो जिसमें तुम तंग हो, ये तुम्हें तकलीफ़ और ज़बरदस्ती से मुझ पर दरूद पढ़ना पड़ रहा है। तुम इतना पढ़ो जितने में तुम खुश हो, और खुशी से थोड़ा भी पढ़ लो तो मेरे लिए वो भी बहुत ज़्यादा है, और अगर ज़्यादा भी पढ़ोगे तो वो मेरे लिए बहुत कम है। लेकिन नाज़रीन, हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिल्कुल भी अपनी उम्मत पर सख्ती जुल्म नहीं करते थे। वो हमेशा आजिज़ी मोहब्बत पसंद थे, उन्होंने कभी लड़ाई नहीं चाहिए, वो यहूदियों से मोहब्बत करते थे। तो नाज़रीन, नबी पाक ने ये ख़ुद कहा है कि मुझ पर ऐसा दरूद मत पढ़ो जिसमें तुम्हें तकलीफ़ है या ज़्यादा पढ़ने में मुसीबत है। तुम 4 भी बार मुझ पर भेज दोगे मेरे लिए वो भी बहुत है, और अगर बहुत भी मेरे लिए तकलीफ़ी में पढ़ोगे तो वो मेरे लिए कुछ भी नहीं है। तो नाज़रीन, अब आका पे दुरूद पढ़ते हैं और फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं, क्योंकि इससे बहुत रहमत होती है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलिहि व अस्हाबी बिअददि मा फी जमीइल कुरआनी हरफन हरफा व बिअददि कुल्ली खैर हरफन हरफा। लाखों दरूद सलाम आका, उनकी आल औलाद पर, कुरान के हरफ के मुताबिक, उनके सहाबा पर, उनकी ज़ौजाओं पर, उनकी औलाद बेटों पर, क्योंकि जितना भी दरूद उन पर पढ़ा जाए वो कम है। नाज़रीन, ये ताबूत सकीना ये एक मुक़द्दस ताबूत है जो आसमान से अल्लाह की तरफ से आया है। नाज़रीन, ये ताबूत सकीना एक मुक़द्दस संदूक है, क्योंकि इसके बारे में कहा जाता है कि ये हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम की इसमें कुछ निशानियाँ मौजूद हैं, जिसकी वजह से बनी इसराइल इस संदूक के पीछे पड़ा हुआ है, और ईरान के पास ये हिफाजत में मौजूद है। क्योंकि कुछ रिवायत में आता है कि कहा जाता है कि ईरान में ये संदूक है मस्जिदुल अक्सा के नीचे, बैतुल अक़दस के नीचे मौजूद है। लेकिन नाज़रीन, सूरह अल बकरा की आयत नंबर 248 में अल्लाह ने एक बहुत ज़बरदस्त इरशाद फरमाया है। अल्लाह ने उस इरशाद को साफ ज़ाहिर लोगों तक पहुंचा दी, मगर लोग नहीं समझ रहे। अब ये इनको अल्लाह ने दिमाग भी दे दिया, अक्ल से भी नवाजी, अब ये नहीं समझ रहे, इसमें इनकी ही गलती है। अल्लाह ताला की ज़ात उसमें फरमाती है, मैं आपको उसका तर्जुमा आपके साथ शेयर करती हूँ। नाज़रीन, वो तर्जुमा कुछ यूँ है। उनके नबी ने उनसे कहा कि उनकी बादशाहियत की निशानियाँ ये हैं कि तुम्हारे पास ताबूत लाया गया जिसमें तुम्हारे रब की तरफ से सुकून होगा, और मूसा और हारून की चीज़ें होंगी, मगर
فرشتے اسے اٹھا کر لے گئے۔ دیکھیں ناظرین، اس ترجمے سے صاف ظاہر ہو رہا ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ صاف ظاہر کر رہے ہیں کہ وہ تابوت اٹھا لیا گیا ہے اور وہ غائب ہو چکا ہے، مگر اسرائیلی یہ سمجھ رہے ہیں کہ وہ تابوت مسجد الاقصی یعنی بیت الاقدس کے نیچے موجود یعنی دفن ہے۔ اسی وجہ سے وہ مسجد الاقصی کو شہید کر کر ہیکل سلیمان بنانا چاہتے ہیں، تاکہ ان کا سرورہ جو دجال ہے وہ آ کر وہاں بیٹھے۔ تابوت حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دور میں بنایا گیا، جس میں حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت ہارون علیہ السلام کی چند نشانیاں اس میں موجود ہیں۔ اس تابوت کے اندر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ایسے چند راز ہیں جس کی وجہ سے اس تابوت میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے چند ایسے راز ہیں۔ وہ جو لاٹھی حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پھینکی تھی اللہ کے حکم سے، جو اتنا بڑا اژدہا بن گئی تھی اور باقیوں کے سام کھا گئی تھی، وہ اس تابوت میں ہے۔ ان کا برتن مطلب کہ فرشتے آپ کے لیے کھانا لاتے تھے، وہ گوشت ہوتا تھا ایک پرندے کا، وہ اس برتن میں کھاتے تھے، اور وہ برتن، ان کا لباس، ان کے جوتے اور کچھ تورات کے عقائد وہ موجود ہے، جس کی وجہ سے اسرائیلی اس تابوت کو لینا چاہتے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کبھی بھی اسرائیل کو وہ جھڑی نہیں دے سکتا جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی تھی، کہ جس کے پھینکنے سے وہ جھڑی اتنا بڑا اژدہا بن گئی اور اس تمام جادوگروں کے سام کھا گئی۔ اللہ تعالیٰ کیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی اس نشانی کو دشمنوں کے ہاتھ کر سکتا ہے؟ ہرگز نہیں۔ اور تابوت کو کون لے گیا؟ آخر تابوت کہاں چلا گیا، کہاں غائب ہو گیا، جس کا آج دنیا میں نام و نشان بھی موجود نہیں ہے۔ دنیا میں بس یہ چرچے ضرور ہیں کہ تابوت موجود ہے، ادھر دفن ہے، ادھر دفن ہے، ادھر دفن ہے، یہ کہا ضرور جاتا ہے، لیکن تابوت کہاں گیا یہ کسی کو پتہ نہیں۔ اور آج میں آپ کو بتاتی ہوں کہ تابوت کس جگہ پہ ہے۔ جب بنی اسرائیل کے گناہ حد سے زیادہ بڑھ گئے تو اللہ تعالیٰ کی ذات نے ان پر ایک ایسا عذاب نازل کیا جس عذاب نے ان لوگوں کو تباہ کر دیا۔ پھر دشمن قوم نے اس بکسے کو، اس تابوت کو اٹھا کر لے گئے۔ پھر اس کے بعد بنی اسرائیل کے نبی حضرت شمیل علیہ السلام نے اللہ کے حضور اپنی قوم کے لیے دعا کی کہ اے میرے پروردگار، جو صندوق تو واپس لے گیا ہے اس صندوق کو تو واپس لے آ۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کا وعدہ پورا کیا۔ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ کے فرشتے اس تابوت کو واپس لے آئے، اور یہ سارا معاملہ حضرت طالوت علیہ السلام کے دور میں پیش آیا۔ اب ناظرین، یہاں سے کہانی میں ایک ٹوسٹ آتا ہے، اور یہاں سے سٹوری بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ ہوتی ہے کہ وہ تابوت ہیکل سلیمان کے نیچے دفن کیا گیا۔ یعنی کس نے کیا؟ جسے آج انگلش میں ٹیمپل آف سلیمان کہا جاتا ہے، جس کے لیے اسرائیلی ہر ممکن کوشش کر رہے ہیں کہ کسی طرح ہم ٹیمپل آف سلیمان کو تعمیر کریں۔ مگر ناظرین، حضرت سلیمان علیہ السلام نے اسے ٹیمپل آف سلیمان جسے کہا جاتا ہے اس کے نیچے تابوت سکینہ کو دفن کر دیا۔ اس کے بعد ایران اور اسرائیل آخر کیوں اس تابوت کو تلاش کر رہے ہیں؟ اسرائیل کے کچھ گروہ انتہا پسند یہودی یہ مانتے ہیں کہ وہ ہیکل سلیمان کے نیچے چھپا ہوا ہے، اور وہ تب ظاہر ہوگا جب ان کا جھوٹا مسیحا یعنی ہم دجال اسے کہتے ہیں، وہ جب ظاہر ہوگا تب وہ ظاہر ہوگا۔ وہ مانتے ہیں کہ تابوت ہیکل سلیمان کے نیچے چھپا ہوا ہے، اور وہ تب ظاہر ہوگا جب ان کا جھوٹا مسیحا یعنی دجال ظاہر ہوگا۔ مگر ناظرین، یہ بالکل ممکن ہو سکتا ہے کہ وہ تب ظاہر ہو، کیونکہ دجال بھی تبھی آئے گا جب امام مہدی علیہ السلام آئیں گے۔ ہو سکتا ہے کہ امام مہدی علیہ السلام کے ظاہر ہونے پر اللہ اپنے فرشتوں کو حکم دے کہ جو چیزیں اس میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی موجود ہیں وہ حضرت مہدی علیہ السلام کو دی جائیں کہ دجال کو قتل کیا جائے۔ ہو سکتا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام حضرت مہدی علیہ السلام کو دیں تو دجال کو وہ دونوں مل کر ختم کریں گے۔ اور ناظرین، ایران کے علم میں یہ ہے کہ تابوت ایران کے کسی جگہ دفن نیچے محفوظ ہے، کسی جگہ پر محفوظ ہے، دفن ہے ایران کے ملک میں۔ لیکن کچھ لوگوں کی روایت میں یہ آتا ہے، کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ آخری زمانہ ہے، یعنی امام مہدی علیہ السلام کے ظاہر ہونے پر ہی ظاہر ہوگا۔ اب اگر اللہ کی ذات نے اس کو چھپا لیا ہے، جیسے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے چھپا لیا ہے، یعنی اللہ نے کیسے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو غائب کر دیا تھا، اسی طرح اللہ تعالیٰ نے اس تابوت سکینہ کو بھی غائب کر دیا۔ کوئی پتہ نہیں کہ آخری زمانے میں ظاہر ہو۔ بے شک کہ اللہ تعالیٰ کی چھپی ہوئی چیزیں ضرور ظاہر ہوں گی، کیونکہ اللہ نے قرآن مجید میں اپنا وعدہ پورا کیا ہے کہ قیامت کے روز امام مہدی بھی ظاہر ہوں گے، حضرت عیسیٰ بھی ظاہر ہوں گے، دجال بھی آئے گا، یاجوج ماجوج بھی، اور بہت سی چیزوں کا ذکر ہے۔ تو یقیناً کہ اللہ کا وعدہ جھوٹا نہیں ہو سکتا۔ انسان کی کہی ہوئی باتیں جھوٹی ہو سکتی ہیں، مگر اللہ کا وعدہ جھوٹا نہیں۔ اور ناظرین، یہ انفارمیشن میں نے آپ کو اس لیے دی کہ جھوٹی جو بھی انفارمیشن اگر نیٹ پہ کوئی پھیلا رہا ہے تو پلیز اس کو مد نظر کر کے دور رکھیں، اسے اپنے سے بالکل دور رکھیں، کیونکہ اس پر عمل کریں۔ یہ سب باتیں قرآن سے ہیں، جھوٹی نہیں، حدیث میں ہیں۔ ناظرین، قرآن میں تو یہ باتیں نہیں، لیکن سورہ البقرہ میں اللہ تعالیٰ نے ایک چھوٹا سا جو ارشاد فرمایا ہے وہ ایران اور اسرائیل کو ہی اللہ تعالیٰ نے سمجھایا ہے، مگر حدیث میں یہ باتیں سب موجود ہیں۔
قرآن میں تو نہیں لیکن حدیث میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت سی حدیثیں یعنی نبی پاک کے ارشاد بہت سے موجود ہیں قیامت کی نشانیوں سے متعلق، یہودیوں کے تابوت کے پیچھے پڑنا اس سے متعلق قرآن میں۔ لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات نے سورہ البقرہ کی 248 آیت میں ایک بہت خوبصورت ارشاد فرما دی جس میں مومن انسان کے لیے بہت سمجھ ہے، اس کے لیے کافی ہے۔ باقی ناظرین جو عقل مند ہے وہ نہ سمجھے، لیکن مومنوں کو سمجھ آ جانا چاہیے کہ اللہ نے وہ تابوت لے لیا ہے۔ باقی اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی تو لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔